الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعسر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالصبر. اللي معنى في كسر إشارة أكبر للمعنى في طرف توجه كرو في الدنيا میں جتنے لوگ آئے موت سب کلمہ نہیں پڑا اسباب بڑے بنائے تو یہ مر سے ہی دوزخ کی آگ ہے جنہوں نے موت کا کلمہ نہیں پڑا جب موت کا وقت رہتا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والعسر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالصبر. اللي معنى في كسر إشارة أكبر للمعنى في طرف توجه كرو في الدنيا میں جتنے لوگ آئے موت سب کلمہ نہیں پڑا اسباب بڑے بنائے تو یہ مر سے ہی دوزخ کی آگ ہے جنہوں نے موت سب کلمہ نہیں پڑا جب موت کا وقت